हाँ व्यूअर्स, जैसे कि आप जानते हैं आज का दिन बरकतों वाला, पॉजिटिविटी का, खुशी का दिन है। तो आइए मुलाकात करते हैं शराए दीन में अपने रिनाउन रिलीजियस स्कॉलर से। सबसे पहले इंट्रोडक्शन कराऊंगी कारी मोहम्मद यूनुस कादरी की। आप आलिम दीन हैं और हमारे शो का ऑन एंड ऑफ हिस्सा भी रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम सलाम बहन, बहुत शुक्रिया। और आपके साथ ज्वाइन किया है आज स्पेशली हमने अपने इस्लामिक कंटेंट हेड से रिक्वेस्ट की कि अली भाई आज आप प्लीज़ शो का हिस्सा बने, बिकॉज़ आप इतना अच्छा और इतना प्यारा और इतना डिटेल्ड कंटेंट मुझे प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इन हिज ओन राइट आप एक बेहतरीन राइटर हैं, ख़ुद भी एक होस्ट हैं और आलिम दीन हैं। तो आज के दिन डॉक्टर अली वक़ार कादरी का भी हिस्सा डलना ज़रूरी था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो अली भाई आपसे ही बात का आगाज़ करते हैं। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की मुबारक शख्सियत का तारुफ कराएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शख्सियत का तारुफ कुरान मजीद ने करवाया है, मैं वो बताता हूँ। कुरान मजीद में जब नज़ूल कुरान के इब्तदाई अय्याम थे, ऐसा माहौल चल रहा था कि हर तरफ इस्लाम दुश्मनी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत का एक दौरा था। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साहिबजादगान पै दर पै पैदा हो के उनका विसाल हो रहा था, और जो दुश्मनान इस्लाम थे, दुश्मनान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वो रसूलुल्लाह को अबतर होने का ताना दे रहे थे। अल्लाह ताला ने उस ताने के रद्द में हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कुरान मजीद की सूरह, जिसको सूरह कौसर कहते हैं, वो नाजिल कर दी। क्या महबूब आप इनके तानों की तरफ तवज्जो न दें। इन्ना आतैना कल कौसर, कि बेशक हम आपको कसरत अता कर देंगे, हमने आपको कसरत अता कर दी। और इधर सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा की विलादत हो गई। अब सूरतुल कौसर का नाजिल होना और सैयदा फ़ातिमा की विलादत, ये तो थी तमहीद सूरतुल कौसर की। लेकिन जो सूरतुल कौसर का असल अमली इत्तलाक था और अमली इंतबाक था और प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन थी जो सोसाइटी में हुई, जो अल्लाह ने सूरतुल कौसर की रोशनी में हजूर को खुशखबरी दी थी, वो विलादत जनाब सैयदना इमाम हसन की सूरत में थी। रसूलुल्लाह को ये कहते थे कि आपका कोई बेटा ज़िंदा नहीं है, लिहाजा आपका नाम कौन लेगा। तो अल्लाह ने सैयदा फ़ातिमा दी और कौसर सूरत नाजिल कर दी। और सैयदा के बतन से पहले जनाब इमाम हसन जब पैदा हुए तो वो जो ताना था अबतर का, उस ताने को ख़त्म कर दिया। अल्लाह ने फरमाया कि महबूब अब फ़ातिमा की औलाद के ज़रिए ये जो आपके दुश्मन और उतबा और शैबा और ये आपके मुखालिफिन कहते हैं ना कि आपका नाम कोई नहीं लेगा, मैं फ़ातिमा और अली से आपकी औलाद को ऐसे चलाऊँगा, औलाद फ़ातिमा और अली की होगी। ये तारीख़ का मसला है। कुरान कहता है कि वो आपकी औलाद होगी, हसन और हुसैन आपके बेटे हैं, और ऐसा चलाऊँगा कि क़यामत तक दुनिया के हर कोने में किसी की नस्ल पाई जाएगी या नहीं पाई जाएगी, आपकी नस्ल पाई जाएगी। अबतर होना तो क्या, हम आपको अक्सर कर देंगे और इतनी कसरतें देंगे, इतनी कसरतें देंगे जिसका हिसाब कोई नहीं। और दूसरी बात जो अभी कारी साहब ने तिलावत में की, वो भी इमाम हसन का तारुफ है। कारी साहब ने कहा इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स अहलल बैत, अल्लाह चाहता है कि अहले बैत से हर नापाकी को, रिज्स को दूर कर दे। अब मुझे एक बात बताएं, क्या आप पाक नहीं होना चाहते? क्या मैं पाक नहीं होना? हम ज़ाहिरन और बातिनन पाक होना चाहते हैं। कारी साहब, हमारा हर फ़र्द, हर मुसलमान, क्यों? चूँकि जन्नत नापाक को कबूल नहीं करती। बेशक जन्नत ज़हनी पाकी भी चाहिए, अखलाक की पाकी भी चाहिए, अमल की पाकी भी चाहिए, फ़िक्र की पाकी भी चाहिए। और आपको ये सारी पाकियाँ मिलेंगी कैसे? जब आप किसी पाक की बारगाह में बैठेंगे। अब पाक कौन है? हमारे यहाँ हर मसले में इख्तलाफ है। कुरान खोल लेते हैं, कुरान में कोई इख्तलाफ नहीं किसी। तो कुरान की बारगाह में आए कि अल्लाह हम पाक होना चाहते हैं, तो अल्लाह ने फरमाया कि तुमने वो आयत नहीं पढ़ी, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स अहलल बैत। बहुत सारे पाक होंगे, मगर जिन पाकों की पाकी पर अल्लाह ने स्टैंप कर दी है, वो हसन है, वो हुसैन है, वो अली है और वो फ़ातिमा है। तो फरमाया कि आओ इनके पास बैठो, जो ज़ाहिरन भी पाक कर देंगे, बातिनन भी पाक कर देंगे, अखलाकन भी पाक कर देंगे, अमलन भी पाक कर देंगे, और इस काबिल बना देंगे कि तुम्हारे वजूद से शर निकल जाएगा और सरापा खैर हो जाएगी। ये है इमाम हसन की ज़ात का तारुफ। क्या खूबसूरत तारुफ कराया आपने। और अभी हमने ब्रेक की तरफ पढ़ना है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, कारी साहब आपको प्रॉपर टाइम देंगे ताकि आप भी अपना हिस्सा डाल सकें। आज के दिन तो व्यूअर्स, हर इंसान की यही ख्वाहिश है, यही डिज़ायर है कि हम अपना हिस्सा ज़रूर डालें इस खुशी और सेलिब्रेशन के समय में। तो आप देख रहे हैं बहार रमज़ान और हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। कारी साहब, अब आपकी तरफ मुतवज्जो होते हैं कि हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की मुबारक शख्सियत के बारे में आप क्या कहना चाहें? जी बहन, बहुत शुक्रिया। आज हम सब अपने मुक़द्दर पे नाज करें कि आज हमारे लबों पे ज़िक्र अहले बैत अतहार है। बहुत बड़ा एज़ाज़ और शर्फ़ है
حضور قبلہ ڈاکٹر صاحب سے بہت کچھ رہنمائی عطا ہوئی ہے۔ دیکھیے امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت دیکھیں۔ ایک تو ڈاکٹر صاحب قبلہ نے قرآن کے حوالے سے تعارف کروایا، میرے کریم آقا نے خود تعارف کیا، اور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان ابنی، یہ جو میرا بیٹا ہے، ھذا سید، فرمایا یہ سردار ہے۔ اور میں قربان جاؤں امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت پہ کہ آپ کی ولادت ہوتی ہے تو سب سے پہلے جو گود ملتی ہے وہ گود مصطفیٰ ہے، سب سے پہلے جو دیدار ہوتا ہے وہ دیدار مصطفیٰ ہے، سب سے پہلے جو خوراک ملتی ہے وہ لعاب مصطفیٰ ہے۔ میں قربان جاؤں امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی پر، حیات طیبہ پر، آپ کے وجود مسعود پر، کہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی انگلی پکڑ کے جو چلنے والے ہیں وہ امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اور میں آپ کی عظمت پہ قربان جاؤں، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو اپنے کانوں پہ سوار کر لیتے اور مدینہ کی گلیوں میں چلتے تو آگے سے سید مراد مصطفیٰ سید عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور انہوں نے دیکھ کے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا ہی پیاری سواری ہے۔ تو امام کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے میرے عمر، تم کہتے ہو سواری بڑی پیاری ہے، کوئی شک نہیں ہے، لا شک فی، فرمایا سواری بھی پیاری ہے، دیکھو سوار بھی کتنا پیارا ہے۔ تو امام حسن مجتبیٰ کی شخصیت پہ میں قربان جاؤں، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جو سب سے زیادہ مشابہ تھے، سب سے زیادہ مشابہ تھے، حدیث پاک کے اندر آتا ہے لم یکن احد واشبہ بن نبی، سرکار دو عالم کے اتنے مشابہ کوئی نہیں تھا جتنا حسن بن علی مشابہ تھے۔ اب دیکھیے میری بہن کیا شان ہے حسن بن علی علیہ السلام کی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سرکار دو عالم نے ان کو گود میں اٹھایا اور کریم آقا نے اپنے دامان طلب کو ہاتھوں کو دراز کر دیا اور اللہ کی بارگاہ میں التجا کی، گود میں امام حسن ہیں، عرض کی مالک اللہم انی احبہ، مالک میں اس سے محبت کرتا ہوں، فاحبہ، تو بھی اس سے محبت کر۔ اور آگے جو جملہ ہے وہ کمال کا ہے، وہ ہم سب سامعین کے لیے ہے۔ آگے کہا احبب من یحبہ، کہا عرض کی مالک جو اس سے محبت کرے مالک تو اسے بھی محبوب اپنا بنا لے۔ تو امام حسن مجتبیٰ کی شخصیت کے کیا کہنے، آپ جب بھی اللہ کے گھر میں آتے، اللہ کے دروازے پہ آتے تو میری بہن یہ بڑا توجہ طلب جملہ ہے، جب بھی آتے تو دروازے کے چوکڑ کو پکڑ لیتے اور کہتے مالک میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، اور تیرا یہ فرمان ہے جو بندہ کسی بندے کو معاف کر دیتا ہے تو اسے معاف کر دیتا ہے۔ مالک میں تیرے گھر کی چوکڑ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، جن لوگوں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، میرے ساتھ جنہوں نے معاملہ گڑبڑ کا کیا ہے، میرے ساتھ ظلم کیا ہے، عرض کرتے ہیں مالک میں اسے معاف کرتا ہوں، مالک تو میرے بندوں کو معاف فرما دے۔ یعنی اتنی بڑی شخصیت۔ اور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ فرماتے ہیں کہ میرا یہ جو شہزادہ حسن ہے یہ وہ عظیم ہستی ہے کہ دو مسلمانوں کے مابین صلح کروائے گا۔ اور قربان جاؤں آپ نے سارا کچھ چھوڑ دیا۔ امام حسن مجتبیٰ کے 6 ماہ اگر وہ نہ ڈالے جائیں تو خلافت راشدہ مکمل نہیں ہوتی، لیکن ایک دونوں دشمن جب آمنے سامنے آتے ہیں اور امام حسن مجتبیٰ کے غلام بھی ہیں اور سامنے ادھر سے ادھر دوسرے لوگ بھی ہیں، پہاڑوں کی طرح لشکر موجود ہیں، لیکن امام حسن مجتبیٰ سرکار دو عالم کا وہ فرمان کریم آقا نے فرمایا یہ میرا شہزادہ 2 گروہوں کے درمیان، 2 مسلمانوں کے درمیان صلح کروائے گا۔ تو آپ نے سارا کچھ چھوڑ دیا اور آپ نے صلح کر کے تاریخ کو یہ ثابت کر دیا کہ ہم محبت کرنے والے ہیں، ہم پیار کرنے والے ہیں، ہم نفرتوں کو محبتوں میں تبدیل کرنے والے ہیں۔ بے شک۔ اور علی بھائی، امام حسن علیہ السلام کی ولادت اہل بیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کیوں خاص طور پہ باعث مسرت تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی قاری صاحب نے جس پوائنٹ کو جس کو آگے پش اپ کیا ہے اسی کو لے جاتے میں تھوڑا اس پر بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ امام حسن علیہ السلام کی صلح پر میں بعد ازاں بات کرنا چاہ رہا تھا، تو قاری صاحب نے پہلے گفتگو فرما دی ہے تو اس پر میں بات کر رہا ہوں۔ ہمارے سامعین اور ناظرین کو یہ واضح ہونا چاہیے اہل بیت اطہار کا جو مقام اور منصب ہے نا، وہ محض اس لیے نہیں ہے کہ وہ رسول اللہ کے گھر میں پیدا ہوئے، وہ تو اللہ کا چناؤ تھا اور وہ تو بالکل مقام و منصب تھا۔ اور امام حسن علیہ السلام کی جو صلح ہے اس کو بھی لوگ عام صلح سمجھتے ہیں۔ میں بتا دیتا ہوں، یہ وہ صلح نہیں ہوتی کہ جو 2 لڑائی ہوتی ہے اور دونوں فریق ٹھیک ہوتے ہیں اور آپ صلح کرا دیتے ہیں، نہیں۔ امام حسن کی صلح وہ ہے کہ اگر اگلا فریق غلطی پر ہو، وہ زیادتی پر ہو، اس کے باوجود آپ یہ دیکھ رہے ہوں کہ اجتماعی مفاد یہ ہے، امت کا مفاد یہ ہے، خون خرابی سے اس لیے بچا جا سکتا ہے کہ درست ہونے کے باوجود، حق پر ہونے کے باوجود، ہم آپ پہلو حق پر ہونے کے باوجود اگر پیچھے ہٹیں اور یہ معصوم جو کھڑے ہیں ان کا خون بچ سکتا ہے، وہ اپنے طبقے کے ہوں یا ادھر جن کو برگلا کے لایا گیا ہے، پیچھے ہٹنے سے خون بچ سکتا ہے۔ تو امام حسن کی تربیت یہ تھی کہ خون کو بچایا جائے، بے شک میں حق پر ہوں اور میرا حق ہے، اس کو قربان کرنا پڑتا ہے۔ اگر کسی نے دنیا میں
इस जूते की नोक के ऊपर दुनिया को रखा है, तो वो ये अली ने रखा है, ये अली के बेटों ने रखा है, और उन्होंने रख के साबित कर दिया है कि हमारे लिए इस दुनिया की कोई हैसियत नहीं। हमारे लिए हैसियत किसकी है? अल्लाह की है, अल्लाह के दीन की है और इंसानियत की है। इंसानियत को कोई तकलीफ़ नहीं होना चाहिए। यहाँ मैं एक बात जोड़ दूँ, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब करबला में घोड़े से नीचे गिरे और बिल्कुल सब कुछ शहीद हो, अली असगर तक शहीद हो चुके, उस वक्त फिर दावत देते हैं। वो कहते हैं कि हुसैन आप अब भी हमें हक की तरफ बुला रहे हैं, आपका तो सब कुछ लुट चुका है। उन्होंने कहा तुम्हें ये किसने कह दिया कि मैं अपना सब कुछ बचाने आया था? मैं तो जब कुछ भी नहीं गया था तब भी दीन बचाने के लिए खड़ा था, और अब जब सब कुछ चला गया उसके पास, मैं तो फिर भी दीन बचाने के लिए खड़ा हूँ। और फिर इसके साथ जोड़े हज़रत अली को, इन दोनों के बाबा को मार रहे हैं, और एक काफिर नीचे खड़ा है और उसने आगे से थूक दिया, गुस्ताखी कर दी, पीछे हट गई। उसने कहा अब तो आपको तो और ज़ोर से वार करना चाहिए था। उन्होंने फरमाया तुम हम अहले बैत को नहीं समझते। हम अहले बैत का तो मामला ये है कि हमारे हाथ में तलवार उस वक्त तक उठती नहीं है जब तक रज़ा इलाही शामिल ना हो। हम ना अपनी ज़ात के लिए कुछ करते हैं, ना वापस लेते हैं, ना कुछ देते हैं, ना लेते हैं। और इसी अहले बैत का एक फ़र्द मुस्लिम बिन नकील, जब हज़रत शुरैक वाला वाक़या मैंने पहले भी सुनाया था, हज़रत शुरैक वो उसके पास आ गया, उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद बदबख्त उनके पास पूछने के लिए आया। उन्होंने कहा कि मैं इसको बुलाऊँगा, तुम पीछे से आके वार कर देना, इसका काम तमाम हो जाएगा। हज़रत शुरैक बड़े मुहिब्ब अहले बैत थे, तो हज़रत मुस्लिम बिन नकील पीछे से नहीं आए। उन्होंने कहा मैं इशारा दूंगा कि मुझे पानी चाहिए, तुम आ जाना। उन्होंने कहा पानी दो, नहीं आए। मुझे पानी दो, नहीं आए। उन्होंने कहा अगर मेरी जान भी जाती है तो मुझे पानी दो, फिर भी नहीं आए। वो भाग गया, उसे समझ आ गई। तो हज़रत मुस्लिम बिन नकील आए, उन्होंने कहा, हज़रत शुरैक ने पूछा कि आप तशरीफ़ नहीं लाए? उन्होंने फरमाया मैं आने लगा था, लेकिन मुझे अपने नाना का वो कौल याद आ गया कि मोमिन किसी भी बड़े से बड़े दुश्मन पर पीछे से ऐसी सूरत में वार नहीं करता कि उसको पता ना हो कि कोई वार करने आ रहा है। ये है किरदार अहले बैत। लिहाजा अहले बैत अतहार ने सुलह का बाब दुनिया में अगर किसी ने उम्मत मुस्लिमा में रकन किया है तो वो अहले बैत अतहार ने किया। और ये आम लोग भी नहीं थे, ये वो लोग थे कि जब ये 5 लोग जा रहे थे ना, तो नजरान के ईसाई कहते थे पीछे दफ़ा हो जाओ, पीछे पलट जाओ। ये वो चेहरे और आ रहे हैं शख्सियात कि अगर ये अल्लाह से दुआ करके पहाड़ को कहेंगे अपनी जगह से हट, तो पहाड़ अपनी जगह से हट जाएगा। तुम अपनी फतह की बातें कर रहे हो। तो लिहाजा अहले बैत अतहार। और फिर ये वो लोग हैं कि मुस्तदरक लिल हाकिम में हदीस सही हजूर ने कसम उठाई, अल्लाह का रसूल कसम उठा रहा 3 दफ़ा। हजूर ने फरमाया वल्लाही अगर कोई शख्स दिन में रोज़ा रखे, रात को क़याम करे, और रोज़ा रख के इबादत कहाँ पे करे? हतीम काबा, सहन काबा के अंदर, और उसके दिल में हसन, हुसैन, अली और फातिमा का राई बराबर बुग़्ज़ हो। हजूर ने 3 बार कसम उठाई, फरमाया वल्लाही वल्लाही वो ज़रूर बेज़रूर जहन्नुम में जाएगा और उसकी सारी इबादत उसके मुँह पे मार दी जाएंगी। तो लिहाजा मोहब्बत अहले बैत कोई ऐसी ऑप्शनल चीज़ नहीं है। आप कर लें तो बड़ी अच्छी बात है, माशाल्लाह होनी चाहिए, और आप ना करें तो फिर भी कोई बात नहीं। ये तसव्वुर दुरुस्त और वाज़ेह होना चाहिए। व्यूअर्स, यही तो वो बातें हैं जो हमारे लिए जानना भी ज़रूरी है और हमारी अगली जनरेशन्स के लिए भी जानना ज़रूरी है। इसी बहुत ही अहम और प्यारे नोट पे ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक के बाद गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे और हम जानेंगे कि हम कैसे इन अजीम हस्तियों से और इस स्पेसिफ़िक अजीम हस्ती से क्या लाइफ लेसन्स ले सकते हैं, क्योंकि आपके बहुत से अक़वाल ऐसे हैं जो कोट भी किए जाते हैं, लोगों के साथ शेयर भी किए जाते हैं। डॉक्टर साहब, यकीनन आप भी अपना हिस्सा डालना चाहेंगे, तो सबसे पहले तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, उनकी मुबारक शख्सियत के बारे में? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम वो ज़ात हैं जो तफसीर आयत सूरह कौसर है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अबतर होने की दुश्मनों ने तहमत लगा दी थी कि आप बे औलाद हैं। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम वो शख्सियत हैं जिनके ज़रिए रसूलुल्लाह की ज़ुर्रियत का आगाज़ हो रहा है। और ये जो इन्ना आतईनकल कौसर फरमाया, उसका पहला मिस्दाक जो है, पहली दलील जो है खुदावंद आलम की तरफ से इमाम हसन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस है। इसी तरह इमाम हसन अलैहिस्सलाम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं, वो जब अल्लाह ने अपने नामों से एक नाम इमाम हसन अलैहिस्सलाम को दिया है। अल्लाह मोहसिन है, क़दीमुल एहसान है, लिहाजा इसी तरह अल्लाह हुस्न रखता है। अल्लाह ने इसी नाम से इमाम हसन अलैहिस्सलाम को नाम दिया है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शख्सियत बहुत मज़लूम शख्सियत है, क्योंकि बहुत सारे पहलू इसमें पाए जाते हैं। सबसे पहले तो कुरान करीम ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को हदीस किसा, जो कि हदीस में सही मुस्लिम में दूसरी कुतुब में मौजूद है, जिसमें सबसे पहले
تحت القصا آنے والے افراد میں سے پہلے فرد امام حسن علیہ السلام ہیں، یعنی رسول اللہ سے سب سے پہلے آ کے ملے ہیں امام حسن علیہ السلام چادر کے نیچے۔ اسی طرح انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کا مصداق امام حسن علیہ السلام ہے۔ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا کے مصداق امام حسن علیہ السلام ہے۔ امام حسن علیہ السلام کی شخصیت بہت عالی ہے۔ یہاں پہ میں آپ کی خدمت میں ایک واقعہ عرض کرنے جا رہا ہوں، بہت ہی اہم واقعہ ہے کہ امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام مسجد میں تشریف فرما ہیں، کسی کام میں مصروف ہیں، تو ایک شخصیت وارد ہوتی ہے مسجد میں آنے کے بعد امیر المومنین سے سوال کرتی ہیں، وہ مصروف ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں اس وقت جو ہے وہ مصروف ہوں، میرا بیٹا حسن تمہیں جواب دے گا۔ امام حسن علیہ السلام نے جب انہوں نے کہا کہ کیا ہے، اس سے پہلے کہ تم سوال کرو میں تمہارے سوالوں کا جواب بھی دیتا ہوں، سوال بھی بتاتا ہوں تمہارے، لہذا جب سوال بتائے، کہا کہ جو ہے سوال تیرا یہ ہے، سب سے پہلے تیرا سوال ذہن میں یہ ہے کہ جو انسان سوتا ہے تو اس کی روح جو ہے وہ کہاں چلی جاتی ہے، پہلا یہ سوال ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ انسان مشکل ترین سوال ہے، مشکل ترین، اور اس کے بعد دوسرا سوال یہ ہے کہ جب انسان جو ہے وہ کوئی چیز یاد کرتا ہے پھر اسے بھول جاتی ہے اور پھر دوبارہ اسے یاد آ جاتی ہے، تو وہ کس کیفیت میں ہوتی ہے، وہ کس طرح ہوتی ہے۔ تیسرا سوال انہوں نے کیا کہ بچے جو پیدا ہوتے ہیں وہ بعض ننیال پہ جاتے ہیں، بعض ددیال پہ جاتے ہیں، ان کی شکلیں ننیال پہ کیوں جاتی ہیں اور ددیال پہ کیوں جاتی ہیں؟ یہ تین سوال اس شخصیت نے کیے، شدید مشکل سوال ہے۔ یہ تینوں سوال جب کیے تو امام حسن علیہ السلام مسکرائے، اور مسکرانے کے بعد پہلے سوال بتائے، پھر ان کے جواب کہا، سب سے پہلے سن کہ اللہ تعالیٰ نے نظام کائنات میں ایک ہلکی ہوا کو رکھا ہوا ہے، جیسے اس حال میں ایک ہلکی ہوا موجود ہے اور وہ ہم سانس لے رہے ہیں، اور اس کے پیچھے ایک تیز ہوا موجود ہے، جب آندھی آتی ہے تو ہلکی ہوا کو وہ دھکیلتی ہے اور تیز آندھی جو ہے ہلکی ہوا کو تیز کر دیتی ہے، جیسے سمندر میں بھی جو ہیں وہ لہریں جو ہیں آتی جاتی ہیں، لہذا تیز بڑی لہر چھوٹی لہروں کو لے کے چلتی ہے۔ اب فرمایا کہ یہ جو انسان جب سوتا ہے تو اس کی روح جو ہے اس کے جسم سے الگ ہو کے اس کے اوپر ناظر رہتی ہے، اس کے اوپر تعلق اس کا رہتا ہے ایک ہلکا سا، وہ ہلکی ہوا میں جو ہے معلق ہو جاتی ہے، لٹک جاتی ہے، اور ہلکی ہوا بھاری ہوا کے ساتھ ہے، اور بھاری ہوا جو تیز ہوا ہے وہ فرشتوں کے کنٹرول میں اللہ نے دی ہے، اور فرشتوں کا کنٹرول ہم اولی الامر اہل بیت کے کنٹرول میں دیا ہے، لہذا اللہ کا یہ نظام تکوین جو ہے اس میں جب اللہ ارادہ کرتا ہے کہ یہ کروٹ بدلے شخص اور اس کی جان واپس آ جائے تو وہ اس کی جان واپس آ جاتی ہے روح، اگر اللہ ارادہ نہ کرے تو اس کی جان چلی جاتی ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ یہ پہلا۔ دوسرا فرمایا کہ جو انسان سوچتا ہے کوئی چیز میموری میں ڈالتا ہے پھر جو ہے بھول جاتا ہے، کہا ایک ڈبی سی بنی ہوئی ہے، ڈبی ٹائپ، جسے آپ ہارڈ ڈسک میں آپ کو پتہ ہے چھوٹی چھوٹی ڈبیاں بنی ہوتی ہیں، اس کمپیوٹر میں ریفارمیٹیشن کرتے ہیں، اس میں اندر موجود ہے، تو وہ ڈبی میں وہ چلا جاتا ہے، کوئی چیز آتی ہے وہ یاد کرتا ہے، اس کو سیو کر لیتا ہے، جب سیو کرتا ہے جب اسے ضرورت ہوتی ہے پھر وہ اس کا ڈھکن کھلتا ہے اور پھر اسے وہ ریپریزنٹ کر دیتا ہے، جب کبھی اس کا ڈھکن جیسے اٹک جاتا ہے تو کہتے ہیں ہاں مجھے یاد آ رہا ہے پھر آ رہا ہے پھر آ رہا ہے پھر آ رہا ہے، ایسے ایسے اس کی کیفیت رہتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے اگر وہ اللہ کے کلام اور طہارت کے ساتھ کسی شے کو یاد کرے گا اور ہم آل محمد پر درود بھیج کے اس کو سیو کرے گا، اور اگر بھول بھی جائے تو پھر درود پڑے گا، اس کو یاد آ جائے گی وہ بات۔ کیا بات۔ تیسری بات تھوڑی سی کیونکہ کمپلیکیٹڈ ہے، اس کو میں بڑے اچھے انداز میں پردے میں عرض کروں گا۔ فرمایا کہ حصول اولاد کے لیے، کیونکہ جہاں پہ جو ہے نطفہ قرار پاتا ہے، اس نطفے کے قرار پانے کی جگہوں میں مختلف جو ہے وہ ٹیشوز لگے ہوئے ہیں، کچھ ٹیشوز جو ہیں وہ ننیال کی جانب سے ہیں، کچھ ددیال کی جانب سے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اگر انسان اس حالات کو اچھے سے نبھائے اور مثلا کمفرٹیبل ماحول میں ہو اور پریشان نہ ہو تو اس کے جو ہے ٹیشوز جو ہیں وہ ددیال کی طرف ملتے ہیں جا کے، اور وہاں اس کی شکل بچے کی جو ہے وہ ددیال پہ چلی جاتی ہے، اور اگر ماں کو باہر زیادہ ہو، اس کے جو ہے زیادہ جو ہے کمفرٹیبل ہو تو وہاں پہ پھر ننیال کی طرف چلی جاتی ہے۔ آج کلوننگ کے مسئلے میں یہ سائنس بتا رہی ہے، آج
آپ اندازہ لگا لیں، یہ کلوننگ جو ہے اسی سے ہی ہے کہ خلیہ لیتے ہیں اور خلیہ لے کے اس کو وہ کرتے ہیں، اسی طرح کی شکل بناتے ہیں، بال بناتے ہیں۔ تو اس وقت امام حسن علیہ السلام نے علم کے شاہکار کی، اور اینڈنگ اس کی یوں کہ جب اس شخصیت نے سوالوں کے جواب سنے، نکلنے کے بعد جب چلے تو امیر المومنین نے فرمایا حسن بیٹا تمہیں پتہ ہے یہ کون تھا؟ تو کہا کہ بابا آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں۔ یہ بھی نہیں کہا میں نہیں جانتا کیونکہ معصوم ہے نا، تو کہا آپ بہتر جانتے ہیں۔ یہ ادب کا بھی مقام تھا کہ میں کہوں نہیں میں جانتا ہوں۔ تو جب نکلے تو کہا جاؤ دیکھو، کہا یہ خضر نبی تھے جو تشریف لائے تھے سوال جواب کرنے کے لیے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات۔ لیکن جب ہم نے کسی بھی شخصیت کو سمجھنا ہوتا ہے تو ان کی تربیت کو سمجھنا سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ ہمیشہ کہتے ہیں نا کسی کو بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، نارمل لوگ جیسے ہوتے ہیں تو آپ کو پہلے آپ ان کی بیک سٹوری پوچھتے ہیں۔ تو ایک ایسی پرسنالٹی جن کے زندگی کا ہر پہلو اتنا کلیئرلی درج ہے، تو آئیے اب بڑھتے ہیں آپ کے بچپن کی طرف اور آپ کی تربیت کی طرف۔ جی قاری صاحب، بہت خوبصورت گفتگو چل رہی ہے ماشاءاللہ۔ تربیت کے حوالے سے ایک بات کرنے سے پہلے میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا، کیونکہ قبلہ ڈاکٹر علی وقار صاحب نے جو بات کی نا محبت اہل بیت کے حوالے سے، تو کریم آقا کا فرمان ہے من مات علی حب آل محمد مات شہیدا، فرمایا جو اہل بیت کی محبت میں مر گیا وہ شہید مرا۔ پھر فرمایا من مات علی حب آل محمد مات تائبا، جو اہل بیت کی محبت میں مرا وہ تائب مرا۔ پھر فرمایا من مات علی حب آل محمد مات مستقبل ایمان، اس کا ایمان مکمل ہوا۔ اچھا یہ بات تربیت کے حوالے سے یہ کرنے سے پہلے ایک بڑی خوبصورت بات عرض کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے کہ جب بھی آپ دیکھتے ہیں امام کو خطبہ دیتا ہے تو خطبہ دینے کے درمیان وہ بیٹھ جاتا ہے، تو کیا وہ تھک جاتا ہے؟ بڑی عجیب سی بات ہے، حالانکہ خطبہ دے رہا ہے لیکن بیٹھ کے پھر دوبارہ کھڑا ہو کے خطبہ دیتا ہے۔ اس کی حکمت کیا ہے؟ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی شریف میں خطبہ دے رہے ہیں اور حسنین کریمین کی جلوہ گری ہوئی، دونوں شہزادے آئے اور جناب آپ کے جبے پہنے ہوئے ہیں اور پاؤں میں کپڑا تھوڑا سا اٹکا تو گرنے لگے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بیٹھے ہیں، کسی کو حکم دے سکتے تھے کہ پکڑ کے لاؤ، بلکہ آپ جبریل کو کہہ سکتے تھے، وہ تو آنکھ جھپکنے کے اندر آپ کے قدموں میں آ جاتا، لیکن سرکار دو عالم نے منبر چھوڑا اور دونوں شہزادوں کو پکڑا اور پکڑ کے اپنی جھولی میں بٹھایا۔ کچھ دیر بٹھانے کے بعد پھر کریم آقا نے اللہ کی بارگاہ میں کیا خوبصورت میری بہن دعا کی، کیا خوبصورت دعا ہے، دعا کی کہ مالک تیری بارگاہ میں میں التجا کرتا ہوں، جو اس سے محبت کرے تو بھی اس سے محبت کر، اور جو اس سے محبت کرے کل قیامت کے دن اسی درجے میں ہو جس درجے میں وہ شامل ہو۔ اور تربیت کے حوالے سے بڑی خوبصورت بات عرض کرتا ہوں کہ امام حسن مجتبیٰ کے سامنے آپ کی ایک باندی آئی، تربیت کی طرف ابھی بڑھیں گے جی کیونکہ یہ ایک واسٹ ٹاپک ہے۔ انہوں نے کہا میں اشارہ دوں گا کہ مجھے پانی چاہیے تم آ جانا، انہوں نے کہا پانی دو، نہیں آئے، مجھے پانی دو، نہیں آئے، انہوں نے کہا اگر میری جان بھی جاتی ہے تو مجھے پانی دو، پھر بھی نہیں آئے، وہ بھاگ گیا، اسے سمجھ آ گئی۔ تو حضرت مسلم بن عقیل آئے، انہوں نے کہا، حضرت شریح نے پوچھا کہ آپ تشریف نہیں لائے؟ انہوں نے فرمایا میں آنے لگا تھا لیکن مجھے اپنے نانا کا وہ قول یاد آ گیا کہ مومن کسی بھی بڑے سے بڑے دشمن پر پیچھے سے ایسی صورت میں وار نہیں کرتا کہ اس کو پتہ نہ ہو کہ کوئی وار کرنے آ رہا ہے۔ یہ ہے کردار اہل بیت، لہٰذا اہل بیت اطہار نے صلح کا باب دنیا میں اگر کسی نے امت مسلمہ میں رقم کیا ہے تو وہ اہل بیت اطہار نے کیا، اور یہ عام لوگ بھی نہیں تھے، یہ وہ لوگ تھے کہ جب یہ 5 لوگ جا رہے تھے نا تو نجران کے عیسائی کہتے تھے